بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. معزز سامعین اکرام, زندگی کا کوئی بھی مقصد, کوئی بھی پریشانی ہو, انشاءاللہ عز و جل اس عمل کے کرنے سے فوری حل ہو جائے. اللہ الصمد کا ایک خاص وظیفہ. دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ کی ہماری تمام پریشانیوں کو دور فرمائے, ہر مصیبت سے بچائے رکھے اور مشکلات کو آسان فرمائے. آمین. محترم سامعین کرام, اللہ الصمد کا ایک ایسا وظیفہ, اگر کسی کی حاجت ہو جو پوری نہ ہو تو وہ اس عمل کو کر سکتا ہے, لیکن اللہ پر یقین رکھ کر اس عمل کو کرے. اللہ پر یقین رکھنے سے ہماری مشکل پوری ہوگی, ہماری حاجت یقیناً پوری ہوگی. تو آپ نے یہ عمل کیسے کرنا ہے؟ محترم سامعین کرام, اس عمل کو آپ نے کیسے کرنا ہے؟ جب آپ سونے لگیں تو سونے سے پہلے آپ نے وضو کر لینا ہے. وضو کرنے کے بعد جب آپ اپنے بستر پر لیٹ جائیں تو اول اور آخر آپ نے سات سات مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے, اور درمیان میں آپ نے 1000 مرتبہ اللہ الصمد پڑھنا ہے بستر پر لیٹے ہوئے. اور جب آپ اس عمل کو پڑھ رہے ہوں, آپ کی جو بھی پریشانی ہے, جو بھی حاجت ہے, اس کو دل میں رکھنا ہے. پورے یقین کے ساتھ اس عمل کو کرنے سے انشاءاللہ عزوجل آپ کی جو بھی حاجت ہوگی, جو بھی مراد ہوگی, جو بھی مشکل ہوگی, انشاءاللہ عزوجل وہ آسان ہو جائے گی. محترم سامعین اکرام, کمنٹ میں یا کریمو لکھ کر اس عمل کو آج سے ہی شروع کر دیں. جزاک اللہ.